السلام علیکم دوستوں، میں محمد فیصل بات کر رہا ہوں ڈیرہ غازی خان سے۔ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ آج میں دوستوں کو پیور راجن پوری کو جانور دکھا رہا ہوں۔ بہت ہی پیارے خوبصورت چیزیں جو بھی لینا چاہے ہم شراب کر سکتا ہے۔ یہ دیکھیں بہت ہی پیاری خوبصورت چیزیں، یہ دیکھیں ان میں 4 میل ہیں، باقی فیمیل ہیں۔ جو بھی ایک ساتھ لینا چاہے لے سکتا ہے۔ ہمارا واٹس ایپ اور کانٹیکٹ نمبر 0331 80 83 975 اور کال نمبر 0312 80 83 975۔ یہ دیکھیں سب کے سب بہت ہی پیارے خوبصورت طوطے ناک میں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں یہ فیمیل کھڑی ہوئی ماشاءاللہ، سب کے سب طوطے ناک میں ماشاءاللہ۔ چیزیں اچھی اور کوالٹی والی ہیں ماشاءاللہ، ان میں کوئی داغ دبے والی نہیں ہے، سب پیور راجن پوری ہیں۔ یہ ٹوٹل 10 جانور ہیں۔ جو 10 جانوروں کی لاٹ لینا چاہے ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کو بتا دیا ہے۔ ان میں 3 بڑے میل کھڑے ہوئے ہیں، ایک یہ کھڑا ہوا ہے 5 مہینے کا، یہ میل ہے ماشاءاللہ، اور یہ فیمیل کھڑی ہوئی ہے۔ ان میں 3 بڑے فیمیل کھڑے ہوئے ہیں، ایک ایک کر کے آپ دوستوں کو دکھا دیتا ہوں۔ جو بھی ایک ساتھ لینا چاہے مل جائیں گے، جو ایک ایک کر کے لینا چاہے اسکرین شاٹ بھیج سکتا ہے، اسے ایک جائز اور مناسب قیمت میں لگا کر دیں گے۔ یہ 1 نمبر پہ میل آ رہا ہے ماشاءاللہ، بہت ہی پیارے خوبصورت چیز۔ میل 3 جو بڑے ہیں 2 دانت ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں 1 نمبر پہ آ رہا ہے میل ہے، اور یہ 2 نمبر پہ آ رہا ہے ماشاءاللہ۔ یہ بھی میل کھڑا ہوا ہے، یہ بھی 2 دانت ہے۔ یہ دیکھیں چیزیں اچھی اور کوالٹی والی ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ٹوٹل 10 جانور ہیں، ان میں 4 میل ہیں 6 فیمیل ہیں ماشاءاللہ۔ بہت ہی پیارے خوبصورت چیز ہے۔ فیصل گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ فیمیل کھڑی ہوئی ہے ماشاءاللہ، طوطے ناک میں سب کی سب فیمیل، اور ایک یہ کھڑی ہوئی ہے 3 مہینے کی ماشاءاللہ، یہ بھی خوبصورت طوطے ناک میں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارے خوبصورت چیزیں۔ یہ کھڑی ٹوٹل 10 جانور۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ روز کی نئی ویڈیو آپ دوستوں کو ملتی رہے ماشاءاللہ۔ پیارے خوبصورت چیزیں یہ کھڑی ہے 3 ماہ کی، جو ایک اکیلے لینا چاہے جائز مناسب قیمت میں لگا کر دیں گے۔ یہ دیکھیں یہ 15,000 روپے کی ملے گی جو بھی لینا چاہے۔ 3 مہینے کے ماشاءاللہ پیور راجن پوری طوطے ناک میں، اور 3 نمبر پہ میل آ رہا ہے ماشاءاللہ، بہت ہی پیارے خوبصورت چیز۔ 2 دکھا دیے، ایک یہ بھی 2 دانت ہے ماشاءاللہ۔ میل اسی قربانی پر لگنے والے ماشاءاللہ، بہت ہی پیارے خوبصورت چیزیں۔ یہ بھی میل کھڑا ہے، یہ دیکھیں طوطے ناک میں سب کی سب چیزیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارے خوبصورت چیزیں۔ یہ دیکھیں یہ کھڑے ہیں 10 جانور ماشاءاللہ، پیور راجن پوری، کسی چیز کا داغ دبا نہیں ہے۔ ان میں کوئی کراس نہیں ہے بلیک میں، نہ دیسی نہیں ہے، سب کے سب پیور راجن پوری ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں تمام دوستوں اور بھائیوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازم کریں تاکہ روز کی نئی ویڈیو آپ دوستوں کو ملتی رہے۔ یہ دیکھیں طوطے ناک میں ماشاءاللہ سب کی سب فیمیل، یہ بھی فیمیل کھڑی ہوئی اور وہ بھی ماشاءاللہ، اور یہ میل کھڑا ہوا ہے جو 3 نمبر پر دکھایا ہے۔ تینوں میل 2 دانت ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اور یہ 5 مہینے کا، یہ بھی میل ہے ماشاءاللہ، طوطے ناک میں ساری چیز ماشاءاللہ۔ جو بھی ایک ایک کر کے لینا چاہے مل جائیں گے ماشاءاللہ، اسکرین شاٹ بھیج سکتا ہے، اسے جائز اور مناسب قیمت میں دیں گے۔ یہ دیکھیں سب کی سب پیور راجن پوری۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر 0331 80 83 975۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ فیصل گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان۔ یہ دیکھیں یہ میل کھڑا ہوا ہے۔ آن لائن منگوانے سے بہتر ہے کہ آپ آئیں ہمارے فارم کا وزٹ کریں اور ہمارے گاؤں کا بھی وزٹ کریں، اور اپنی مرضی سے جانور چوز کریں اور خریدیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں پیور راجن پوری، یہ کھڑی فیمیل۔